अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। 92 के वर्ल्ड कप की जीत का क्रेडिट कप्तान को जाता है, बाकी टीम का नाम तक नहीं लिया जाता। और अब जो कारनामे सरअंजाम दिए जा रहे हैं, इसका क्रेडिट किसे देना है? वो बोलो तो सही। निकाह के वक्त मौलवी ने पूछा कि हाजरीन में से किसी को इस शादी पर एतराज तो नहीं। पीछे से एक सहमी सी आवाज आई कि जी मुझे है। मौलवी, तुम खामोश रहो बदतमीज, तुम दूल्हे हो। मोबाइल को साथ रखने की इतनी आदत पड़ चुकी है, मुझे लगता है कि किसी दिन खाना बनाते हुए मोबाइल को भी तड़का लगा देना है। अगर मार पीट नहीं करनी होती तो झगड़ा भी मत किया करें। एक आदमी दूसरे आदमी से राशन चाहिए, दूसरा आदमी हाँ चाहिए। पहला आदमी फोटो खिंचानी पड़ेगी, दूसरा आदमी ना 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 ना। लगता है बचपन में स्कूल बंद होने की बद्दुआएं अब जाके कबूल हो रही हैं। घरेलू इस्तेमाल की कोई चीज अगर खराब हो जाए, सबसे पहले उस बंदे को ढूंढा जाता है जिसने सबसे आखिरी बार इस चीज को इस्तेमाल किया था। हर शख्स के अंदर एक खौफनाक इंसान छुपा होता है जो सिर्फ शनाख्ती कार्ड पर ही नजर आता है। पठान मरासी से, क्या तुम शहजादे हो? मेरासी, नहीं मैं मेरासी हूँ। पठान, क्या तुम शहजादे हो? मेरासी, नहीं यार मैं मेरासी हूँ। पठान फिर से, तुम शहजादे हो ना? मेरासी तंग आकर, हाँ मैं शहजादा हूँ। पठान, मगर शक्ल से तो मेरासी लगते हो। पाकिस्तानी वो वाहिद कौम है जो बॉडी स्प्रे बॉडी की जगह कपड़ों पर लगाते हैं। 99% औरतें अपने खामद को यही कहती हैं, आप जैसे इंसान के साथ मेरे सिवा कोई दूसरी औरत गुजारा नहीं कर सकती। बहनों से नरमी से पेश आया करें। एक दफा ब्लैक मेलिंग पर उतर आए तो फिर ये अपने आप की भी नहीं सुनती। कल बहन ने पिज्जा लाने को कहा, मैंने लाने से इनकार कर दिया। आज अब्बू के सामने ऊंची आवाज में बोली, भाई चूल्हा जलाना है, माचिस नहीं मिल रही, जरा अपना लाइटर देना। जापानी बिस्किट फैक्ट्री में मशीन ने एक पैकेट खादी पैक कर दिया। उन्होंने मिसिंग चेक करने के लिए $60,000 की एक्सरे मशीन खरीद ली। कराची की एक बिस्किट फैक्ट्री में भी ऐसा ही हुआ तो उन्होंने सिर्फ एक पेडिस्टल फैन लगा दिया ताकि खाली पैकेट हवा से उड़ जाए। पाकिस्तानी होने की मुश्किलात, घर में पंजाबी बोलो, स्कूल में उर्दू बोलो, पेपर ब्रिटिश इंग्लिश में दो, ऑफिस में अमेरिकन इंग्लिश बोलो, मरने के बाद अरबी में हिसाब दो। उन बंदा फेल ना होवे तो की करे। देखने में आया है पाकिस्तानी घरानों के बच्चे जब भी नानी के घर से होकर आते हैं तो दादी को कमजोर ही लगते हैं। पहला सरदार दूसरे सरदार से, मुझसे ज्यादा बदकिस्मत और कौन होगा? मेरी बीवी बेहतरीन खाना बनाना जानती है मगर वो पकाती ही नहीं। दूसरा सरदार, ये मत कहो, दुनिया में तुमसे भी बड़े बड़े बदकिस्मत मौजूद हैं। मेरी बीवी की मिसाल ले लो, खाना पकाना जानती नहीं मगर पकाती जरूर है। बाप, तुम्हारे रिजल्ट का क्या हुआ? पप्पू, हेडमास्टर का बेटा फेल है। बाप, और तुम? पप्पू, डॉक्टर का बेटा भी फेल है। बाप, और तुम्हारा रिजल्ट कैसा आया? पप्पू, और वो वकील का बेटा भी फेल हो गया है। बाप, कमीने मैं तेरा पूछ रहा हूँ। पप्पू, आप कौन सा इलामा इकबाल हो? आपका बेटा भी फेल है। टांगों के बगैर आप कैसे लगेंगे? यकीनन बुरे लगेंगे, इसलिए अपनी टांगे दूसरों के कामों में मत उड़ाएं। हर बंदा ही तंग आया होगा। अगर 10-15 दिन और बाइक को हाथ नहीं लगाया तो वो खुद ही पास आकर बोल देगी, चलो मालिक कहीं घुमा कर लाती हूँ।
یورپ کے ایک ملک میں راستے میں ایک تابوت پڑا ہوا تھا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا اسٹے ایٹ ہوم اور اسٹے ان سائڈ، جس کا مطلب یہ ہے کہ گھر میں باحفاظت رہیں یا پھر اس تابوت کے اندر رہیں۔ اب یہی تابوت اگر پاکستان کے کسی چوک میں رکھ دیا جائے تو لوگ یہ ضرور دیکھنے جائیں گے کہ خالی ہے یا پھر کچھ ہے اندر، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو اٹھا کر سیدھا گھر لے جائیں گے، چلو الماری ہی بن جائے گی۔ دوستو، یہ خبر جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں نا، یہ میڈیا والے کبھی بھی نہیں دیں گے۔ آج فیصل آباد میں ایک بچہ پیدا ہوا جس کا وزن 25 کلو تھا، اور 2 دن بعد وہ بچہ چلنے بھی لگا۔ جی ہاں، کیونکہ وہ بچہ گھوڑے دا سی۔ شوہر: میں دوسری شادی کر لوں؟ بیوی: کر لو۔ شوہر: اجازت ہے؟ بیوی: ہاں بالکل۔ شوہر: ناراض تو نہیں ہوگی؟ بیوی: بالکل بھی نہیں۔ شوہر: اچھا، میری شادی والے دن کیا پہن کر آؤ گی؟ بیوی: خودکش جیکٹ۔ بیٹا: پاپا، یہ سانڈو کون سا رشتہ ہوتا ہے؟ پاپا: جب 2 انجان آدمی ایک ہی کمپنی سے ٹھگے جاتے ہیں تو آپس میں سانڈو کہلاتے ہیں۔ اچھا، دبئی سے مجھے یاد آیا، اگر دبئی میں خدا نہ خواستہ کہیں گاڑی لگ جائے نا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے تو اچانک سے آواز آتی ہے، او لا لا۔ اچھا، اگر آسٹریلیا میں گاڑی لگ جائے تو وہ کہتے تھے او ہٹ۔ اگر لندن میں کہیں گاڑی لگ جائے تو آواز آتی تھی او نو۔ اگر امریکہ میں کہیں گاڑی لگ جائے تو آواز آتی تھی او مائی گاڈ۔ اور اگر پاکستان میں کہیں گاڑی لگ جائے تو پیچھے سے آواز آتی ہے او وجہ انی دا۔ یار، یہ شیخ صاحب کے گھر کا پتہ تو بتانا۔ لاؤ 10 روپے۔ آپ نے 10 روپے کیا کرنے ہیں؟ میں شیخ صاحب کے گھر کا پتہ پوچھ رہا ہوں۔ او بھائی 10 روپے ہیں۔ اچھا یار، یہ لوگ ناراض کیوں ہوتے؟ یہ 10 روپے کس کے گرے ہیں زمین پہ؟ جی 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 بھائی جان میرے ہیں، بھائی جان میرے ہیں۔ لو آگے شیخ صاحب۔ بریانی بوٹی کے بغیر اور جوانی ووٹی کے بغیر بیکار۔ ووٹی کو دلہن کہتے ہیں بھائی۔ او بھائی، کیا کر رہے ہو؟ دکان کیوں کھولی جا رہے ہو؟ یار تو وچ نہ بول، میری گل ہو گئی ہے پولیس والے نا، میں دکان کھولنی ہے۔ کیوں، کیا بات ہوئی ہے آپ کی؟ ہمیں تو وہ کھولنے نہیں دے رہے۔ انہوں نے کیا ہوا 5 چھتر صبح 5 شام نو، بس میں کھولن لگا یہ۔ لو جی، آج 2 عورتوں کی لڑائی میں بندہ مارا گیا۔ یہ بات سمجھنے کے لیے یہ آپ کو لطیفہ سننا پڑے گا۔ آج گھریلو ملازمہ پچھلے ماہ کی تنخواہ لینے آئی تھی اور کچھ رقم ایڈوانس بھی مانگ رہی تھی۔ بیگم نے کہا میں تمہیں پورے پیسے اس شرط پہ دوں گی کہ واپس آ کر تم اپنا کام پوری ایمانداری سے کرو گی۔ دیکھو سب برتن کتنے صاف ہیں، فرش کتنا اچھا چمک رہا ہے۔ ملازمہ بولی بی بی جی، اب مرد کا ہاتھ تو مرد کا ہی ہوتا ہے نا۔ دنیا کی 90% بیویاں شوہر کی عادتیں بدلنے کی کوشش میں لگی رہتی ہیں، جبکہ 99% شوہر بیوی ہی بدلنا چاہتے ہیں۔ اللہ بخشے برگر شوارمے پیزے کو، اچھے لوگ تھے یہ بھی۔ مرد کا ہاتھ گاڑی کے دروازے میں آ جائے تو برداشت کر جائے، لیکن مرد کا موبائل بیوی کے ہاتھ میں آ جائے تو بندے کی جان پر بن جاتی ہے۔ آج کل خوش رہنے کے لیے بندے کا ڈھیڑ ہونا بہت ضروری ہے۔ ملازم: سر آج میرا موڈ اچھا نہیں، آج آفس نہیں آؤں گا۔ باس: جب میرا موڈ آف ہوتا ہے تو میں اپنی بیوی کو دیکھتا ہوں جس سے میرا موڈ ٹھیک ہو جاتا ہے، تم بھی ایسا کرو۔ 2 گھنٹے بعد ملازم بولا سر میرا موڈ اب اچھا ہے، آپ کی بیوی تو واقعی کمال کی ہے۔ ایک ملازم آفس میں بیٹھا رو رہا تھا، اسی وقت افسر آ گیا اور ملازم سے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ ملازم: سر مجھے بیوی نے مارا ہے۔ افسر: رویا نہیں کرتے؟ تم نے کبھی مجھے روتے دیکھا ہے؟ یہ قوم کسی کے کنٹرول میں نہیں آ رہی، موبائل والا سبزی والے کی دکان پر بیٹھ کر لوڈ کر رہا ہے۔ ہم تو پریشان بھی نہیں ہو سکتے، ہمارے والدین تسلی کی بجائے گالیاں دیتے ہیں۔ شوہر: ڈاکٹر صاحب میری بیوی کو اپینڈکس کی وجہ سے بہت درد ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر: بیوقوف، میں نے 1 سال پہلے ہی تمہاری بیوی کے اپینڈکس کو آپریشن کر کے نکال دیا تھا۔
اس دنیا میں ایسا ایک بھی انسان نہیں جس کے 2 اپینڈکس ہوں. شوہر: آپ کی بات درست ہے ڈاکٹر صاحب، لیکن کچھ لوگوں کے پاس دوسری بیوی بھی تو ہو سکتی ہے.